جس نے منور نہیں دیکھا اس نے کچھ نہیں دیکھا. یہ نوجوان یہ بچے اس وقت بیڑی منور کے مقام پر, ان کی ملاقات ہوئی جب مجھ سے تو انہوں نے ڈی ایم ایم نیوز کے وشگاف نعرے لگانے شروع کر دیے, چونکہ ڈی ایم ایم نیوز ہمیشہ ان کی آواز بنا رہا ہے. اور یہ اپنے مسائل بتا رہے ہیں کہ ہمارے پاس ایک قومی شناخت کارڈ کے علاوہ گورنمنٹ پاکستان کا کوئی اور سہولت ہمیں نہیں مل رہی, نہ تو یہاں پہ سڑک ہے, نہ بجلی ہے, نہ پینے کا صاف پانی ہے, اور نہ اسپتال ہے. یہ لوگ آج بھی پتھر کے سے زمانے کی زندگیاں بسر کر رہے ہیں, لیکن باہر سے آنے والے لوگوں کو خندہ پیشانی کے ساتھ دل سے لگاتے ہیں, گلے ملتے ہیں, محبت کرتے ہیں, اور ان کے ساتھ ہر وقت گل مل جاتے ہیں. یہ نہیں جانتے کہ ہم اس کو جانتے ہیں یا نہیں جانتے ہیں. انسانیت کی قدر ان کے دلوں میں کوٹ کوٹ کر پڑی ہوئی ہے. یہ نوجوان نسلیں بہت ہی پیارے بچے ہیں. انہوں نے تعلیم انٹر میٹرک ہے. جب ان سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا آگے تعلیم ہم نہیں جاری کر سکے, چونکہ ایک تو ہمارے پاس ہائی سکول کا فقدان ہے سہری منور میں, اور دوسرا یہ کہ استاذہ کبھی آتے ہیں اور کبھی نہیں آتے. بڑی مشکل سے انہوں نے مڈل نائن کلاس سے کلیئر کی اور اب یہ فارغ ماں باپ کے مال مویشی چرا رہے ہیں. بہت اچھے بہت پیارے بچے ہیں. یہ محمد عرفان چاچے کا بیٹا ہے. یہ ہمارے مجھ سے گفتگو کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس سوچ نہیں ریکارڈ کے اور کوئی صورت نہیں ہے. تو یہ بیاڑی کے جنگل میں ہم شام کا وقت ہے اور ملاقات ہماری ہو گئی. اس سفر میں ہم جا رہے تھے بگنڑ, اور راستے میں یہ بچے ہمیں کافی تعداد پہ ملے. چونکہ یہ بچے کرکٹ کھیل رہے تھے اور شام کو واپس گھر آتے ہوئے راستے میں ہمارا آمنا سامنا ہو گیا, تو انہوں نے ہمیں پرتپاک ہمارا استقبال کیا, ہمیں گلے لگایا, اور میرا افضل گلزار ڈی ایم ایم نیوز کناروں سے علاقہ کی فضل. پھر کہہ دو میرا افضل گلزار زندہ باد. بہت مہربانی بٹ کہہ دو میرا افضل گلزار زندہ باد. بہت مہربانی بٹ پھر کہہ دو بہت مہربانی بٹ.